یہ طلباء کرام سوال کا اختتام کریں تو آپ حضرات با آواز بلند سبحان اللہ ماشاء اللہ کی صدا لگائیں تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو عمدہ سے عمدہ قرآن پڑھ کر یہ آپ کو سنا سکیں. اس کے بعد میں مسابقے کے اگلے شریک جن کا رول نمبر ہے 9 ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا يوم ترى المؤمنين
وظاهره من قبله العذاب. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.